السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، صدق الله مولانا العظيم. محترم مشائخ علماء کرام اور معزز خواتین حضرات، آج کے درس قرآن کی نشست میں ہم انشاءاللہ تعالی بسم اللہ الرحمن الرحیم، جسے اصطلاح شریعت میں تسمیہ کے نام سے تعبیر کیا جاتا ہے، کہ فلسفے اور حکمت کے کچھ پہلوؤں پر روشنی ڈالے. بسم اللہ کے معنی اور مفہوم سے متعلق ہمارا درس قرآن انشاءاللہ تعالی کئی نشستوں پر مشتمل ہوگا. آج کی نشست میں ہم اس بات پر گفتگو کریں گے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کا معنی کیا ہے، اور اس کے معنی میں جو ہم شروع کرتا ہوں یا شروع اللہ کے نام سے، یہ الفاظ استعمال کرتے ہیں جو کہ عربی کی عبارت میں اللہ رب العزت نے نہیں رکھے، اس کی حکمت اور اس کی مصلحت و فلسفہ کیا ہے. اصطلاح شرع میں ان کلمات کو تسمیہ کے نام سے تعبیر کیا جاتا ہے. میں ان کلمات کا سب سے پہلے ترجمہ عرض کرتا ہوں، پھر ہم انشاءاللہ اگلے کچھ مباحث کی طرف بڑھیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، اس کے تین مختلف ترجمے عرض کر رہا ہوں. پہلا ترجمہ کلمات تسمیہ کا تو یہ ہے، اللہ کے نام سے مدد طلب کرتے ہوئے شروع، جو ہر ایک پر بڑا مہربان اور مومنوں پر نہایت رحم فرمانے والا ہے. انہی کلمات تسمیہ کا دوسرا ترجمہ یہ ہے کہ اللہ کے نام سے برکت طلب کرتے ہوئے شروع، جو غایت درجہ مہربان اور ہمیشہ رحم فرمانے والا. تیسرا ترجمہ کلمات تسمیہ کا یہ ہے کہ اللہ کے نام کی معیت پر بھروسہ کرتے ہوئے شروع، جو ہر حال میں سراسر مہربان اور انجام کار بھی رحم فرمانے والا. تو یہ جملہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کا فعلیہ خبریہ، اور اگر فعل محذوف ابدا اشرا اور اقرا کے بجائے صیغہ امر یعنی ابدا تو شروع کر یا اقرا تو پڑھ اللہ کے نام سے، اس صیغہ امر کو اگر فعل محذوف قرار دے دیا جائے تو پھر یہ جملہ فعلیہ انشائیہ قرار پا جاتا ہے. یہ دو ترتیبیں تو وہ ہیں جو عام طور پر ہمارے اہل علم کے ہاں متداول اور مربت ہیں.
لیکن میں ایک تیسری ترکیب کی طرف آپ کی توجہ مبذول کرا رہا ہوں اور وہ یہ ہے کہ اگر فعل محذوف پر توجہ کرنے کی بجائے زیادہ دھیان حرف با کی حکمت اور معنویت پر کیا جائے کہ جو بسم اللہ کی پہلی بے ہے اس بے کا معنی کیا ہے اس کی افادیت کیا ہے اور یہ کس کس مقصد اور مفہوم کے لیے یہاں استعمال کیا گیا ہے یہ حرف با اس کی تفصیل انشاءاللہ ہم آئندہ درس میں چل کر عرض کریں گے لیکن اگر حرف با کی افادیت پر توجہ زیادہ کی جائے تو پھر یہ جملہ فعلیہ خبریہ یا فعلیہ انشائیہ ہونے کی بجائے یہ جملہ دعائیہ بن جاتا ہے گویا بسم اللہ الرحمن الرحیم سراسر اللہ کی بارگاہ میں دعا قرار پا جاتا ہے بہرحال اس کے مختلف پہلوؤں پر تو جس طرح میں نے عرض کیا کہ ہم آئندہ درس میں انشاءاللہ بات کریں گے اس وقت یہ بات ذہن نشین فرما لیں کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کے کلمات جس کو ہم اصطلاح میں تسمیہ کہتے ہیں یہ قرآن مجید کا ایک حصہ و آیت ہے لیکن نہ اس اعتبار سے کہ یہ سورہ فاتحہ کا حصہ ہے اور نہ اس اعتبار سے کہ یہ چونکہ ہر سورت کے پہلے آتی ہے لہذا ہر سورت کا حصہ ہے نہیں سورہ نمل میں اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں حضرت سلیمان علیہ السلام کے حوالے سے کہ انہوں نے جب ملکہ سبا کی طرف خط لکھا تو یہ لکھا انہ من سلیمان و انہ بسم اللہ الرحمن الرحیم بے شک یہ خط سلیمان کی طرف سے ہے اور یہ اللہ کے نام سے ہے جو نہایت مہربان رحم فرمانے والا ہے تو بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ سورہ نمل کا حصہ ہو کر قرآن مجید کی ایک آیت کا حصہ قرار پایا امام شافعی کے نزدیک بسم اللہ سورہ فاتحہ کا ایک حصہ اور سورہ فاتحہ کی آیت ہے جبکہ بعض دیگر ائمہ اور صحابہ اور تابعین کے نزدیک چونکہ یہ ہر سورت سے پہلے آتی ہے لہذا ان کے نزدیک یہ ہر سورت کا حصہ ہے لیکن جمہور ائمہ اور صحابہ اور تابعین کے ہاں جن میں امام اعظم ابو حنیفہ امام مالک امام سفیان ثوری امام احمد بن حنبل امام اوزائی وغیرہ شامل ان کے نزدیک بسم اللہ الرحمن الرحیم نہ تو سورہ فاتحہ کا حصہ ہے اور نہ ہر سورت کا حصہ یہ قرآن کا حصہ سورہ نمل میں ہونے کے سبب سے تو ضرور ہے لیکن دوسری سورتوں سے پہلے جو بسم اللہ کو لایا گیا ہے اس کا سبب دراصل دو صورتوں میں فرق اور امتیاز پیدا کرنا ہے دو صورتوں میں انفصال پیدا کرنا ہے اور پھر تیمم اور تبرکاً اس بسم اللہ کو ہر صورت کی تلاوت سے پہلے وارد کیا ہے حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ مسلمان جب کوئی صورت پڑھتے تھے تو بسم اللہ کے آنے سے پہلے یہ پتہ نہیں چلتا تھا کہ پچھلی سورت کہاں ختم ہوئی اور دوسری سورت کہاں سے شروع ہوئی لہذا یہ حکم دیا گیا کہ ہر نئی سورت شروع ہونے سے پہلے بسم اللہ کو پڑھا جائے تاکہ بسم اللہ کی قرآت سے یہ پتہ چل جائے کہ پچھلی سورت یہاں پر ختم ہو گئی اور اگلی سورت کا یہاں سے آغاز ہو گیا تو یہ حکمت ہے بسم اللہ کو ہر سورت کے پہلے لگانے کی اب نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا معمول بھی یہ بتاتا ہے کہ بسم اللہ سورہ فاتحہ کا حصہ نہیں ہے چونکہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں
حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام سیدنا صدیق اکبر اور سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما جب نماز پڑھتے تو جہری قرات کا آغاز الحمدللہ رب العالمین سے کرتے تھے، بسم اللہ الرحمن الرحیم سے نہیں کرتے تھے. اسی طرح ابو وائل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے صحیح سند کے ساتھ یہ بھی مروی ہے کہ حضور نماز میں اعوذ باللہ اور بسم اللہ کے کلمات کو آہستہ پڑھتے اور جہری نمازوں میں الحمدللہ رب العالمین سے قرآن کا آغاز کرتے. جب سورہ بسم اللہ النمل میں سورہ بسم اللہ نازل نہ ہوئی تھی، اس وقت مکی زندگی کے اوائل میں بسم اللہ کے آ جانے پر بھی بسم اللہ کو بآواز بلند نماز میں پڑھا جاتا تھا، لیکن کافروں کے تانا کی وجہ سے کہ ان کے ہاں مسلمہ کا لقب بھی الرحمان تھا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بعد میں بسم اللہ کو آہستہ پڑھنے کا حکم دے دیا. چنانچہ حضور کی وفات تک پھر عمر بھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام بسم اللہ کو نماز میں آہستہ دل میں پڑھتے رہے اور الحمد اور دیگر سورت کو جہر کے ساتھ پڑھتے رہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم کا حکم صرف نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی وساطت سے بصورت قرآن ہی انسانیت کو نہ دیا گیا، بلکہ ہر اچھے کام کو اللہ کے نام سے شروع کرنا یہ تعلیم تاریخ انسانیت کے آغاز سے ہی اللہ رب العزت نے دی تھی. قرآن مجید حضرت نوح علیہ السلام کے حوالے سے بیان کرتا ہے، یہ بسم اللہ کا تاریخی پس منظر عرض کر رہا ہے. بسم اللہ پڑھنے کا تصور تاریخی اعتبار سے کب سے شروع ہوا؟ جب حضرت نوح علیہ السلام نے کشتی بنائی اور اپنے امتیوں کو اہل ایمان کو اس میں سوار ہونے کا حکم دیا، اس وقت ارشاد ہوا قال ارکبوا فیہا بسم اللہ مجریہا ومرساہا ان ربی لغفور رحیم. انہوں نے کہا کہ اس میں سوار ہو جاؤ اللہ ہی کے نام سے، اس کا چلنا ہے اور اس کا ٹھہرنا ہے، بے شک میرا رب بخشنے والا اور رحم فرمانے والا. تو گویا کشتی کے چلنے کا کام، اس پر سوار ہونے کا کام اور کشتی کے ٹھہرنے کا کام ہر فعل کو قرآن مجید نے حضرت نوح علیہ السلام کے حوالے سے یہ بیان کیا کہ یہ ان کی تعلیم تھی کہ اللہ کے نام سے کشتی پر قدم رکھا جائے. اسی طرح جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے بھی ملکہ سبا کو بسم اللہ کے کلمات کے ساتھ اپنا خط تحریر فرمایا. پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دور میں بھی بسم اللہ کی برکت کا پتہ چلتا ہے. تفسیر کبیر میں امام فخر الدین رازی رحمت اللہ علیہ روایت کرتے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ایک روز ایک شخص کی قبر کے پاس سے گزرے اور آپ نے دیکھا کہ عذاب قبر کے فرشتے اس صاحب قبر کو عذاب دے رہے ہیں. آپ نے کشف کی صورت میں خود ملاحظہ فرمایا کہ صاحب قبر کو عذاب ہو رہا ہے. آپ گزر گئے. کچھ دنوں کے بعد دوسری مرتبہ آپ کا گزر پھر اسی قبر سے ہوا، تو اب آپ نے پھر مشاہدہ فرمایا کہ اس صاحب قبر سے نہ صرف عذاب قبر اٹھا لیا گیا بلکہ فرشتے اس پر نور کے طبق پیش کر رہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام بہت متعجب ہوئے کہ عذاب ثواب میں بدل گیا، کیا وجہ؟ آپ نے جا کر نماز پڑھی اور اللہ رب العزت کی بارگاہ میں کشف حال کی دعا کی. عرض کیا کہ باری تعالیٰ مجھ پر حقیقت حال منکشف فرما دے کہ کیوں عذاب کو ختم کر کے اسے اس قابل بنا دیا گیا کہ فرشتے نور کے طبق پیش کر رہے.
اس پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر وحی فرمائی اور فرمایا کہ عیسیٰ یہ درست ہے کہ یہ بندہ اپنے اعمال کے سبب سے جس دن سے مرا اسی دن سے میرے عذاب میں مبتلا تھا لیکن عذاب ختم کرنے کا سبب یہ ہوا کہ جب اس کی موت واقع ہوئی تھی تو اس کی بیوی حاملہ تھی کچھ دنوں کے بعد اس کا بچہ پیدا ہو گیا جو اس مرنے والے کا بیٹا تھا اس بچے کو دینی تعلیم کے لیے استاد کے پاس بٹھا دیا اس معلم نے اس بچے کو بسم اللہ الرحمن الرحیم سکھائی جب وہ چھوٹا سا معصوم بچہ بسم اللہ سیکھ گیا اور اس نے بسم اللہ الرحمن الرحیم کو پڑھنا شروع کیا تو میرے عیسیٰ مجھے اپنی عزت کی قسم مجھے حیا آ گیا مجھے شرم آ گئی کہ اس اندھے کا بیٹا زمین پر میرا نام لے رہا ہے اور میں قبر پر اس کو عذاب کر رہا ہوں لہذا اس کے بچے عمل تسمیہ کی برکت سے میری رحمت نے یہ گوارا کیا کہ میں اس کی مغفرت کر دوں عذاب بھی مؤخر کر دیا اور نور کے اقدار بھی عطا کر دیا حاضرین محترم اس واقعہ سے دو پہلو کھل کر ہمارے سامنے آ جاتے ایک تو فی نفس ہی کلمات تسمیہ کی برکت کہ اللہ کا نام لینے میں فی نفس ہی کیا برکت ہے کتنے فوائد ہیں کتنے ثمرات ہیں کتنے روحانی فیوزات ہیں اس عزت والے کی عزت کی قسم ہم صبح و شام اس کا نام بے دھیانی میں لے جاتے ہیں کبھی اس کا نام دھیان کے ساتھ لینا شروع کر دیں تو اتنے فیوزات کی بارشیں عطا ہو کہ ہم تصور بھی نہ کر سکتے تو بسم اللہ پڑھنے کی بے پناہ برکتیں اور بے پناہ روحانی عبادیتیں لہذا جب کبھی بسم اللہ پڑھیں طہارت کے ساتھ تو زبان پر اس رحمت والے اللہ کا نام ہو اور دل میں اس کا دھیان اور پھر اللہ کے فضل سے اس بسم اللہ کی بے پناہ برکتوں کا مشاہدہ آپ اپنی زندگی میں کریں اور دوسری حکمت جو ہمارے سامنے آتی وہ یہ ہے کہ اس میں والدین کے لیے بہت بڑی نصیحت اور عبرت کا سامان پوشیدہ ہے کہ اے والدین اپنے بچوں کو دین کی تعلیم کی راہ پر لگانا اس میں صرف انہی کی بھلائی کا راز مضمر نہیں بلکہ تمہیں خبر نہیں کہ تمہاری اپنی بخشش و مغفرت کا راز بھی مضمر ہے سو جو والدین اپنے بچوں کو اللہ کا نام سکھاتے اللہ کے نام کی تلقین کرتے خدا کی راہ پر چلنے اور گامزن ہونے کا سبق دیتے ان بچوں کی نیک تربیت اور تعلیم کی برکت سے اللہ رب العزت قبر اور آخرت میں ان کے اپنے گناہوں پر بھی قلم عفو زیر دیتا تو اپنی اولاد کو نیک راہ کی تلقین کرنا نیک تعلیم اور تربیت سے نوازنا یہ والدین کی اپنی بخشش و مغفرت کا سبب ہے یہی وجہ ہے کہ نیک اولاد مرنے والے والدین کے لیے سب سے بڑا صدقہ جاریہ ہوتی جب تک کسی مرنے والے کا بچہ اللہ کا نام لیتا رہتا ہے اللہ کی بتائی ہوئی راہ پر چلتا رہتا ہے اور دین کی خدمت کرتا رہتا ہے اور پھر اس کی خدمت سے دنیا والے جب تک فائدہ اٹھاتے رہتے ہیں اس لمحے تک قبر میں اور آخرت میں اس کے والدین کی بخشش و مغفرت کا سامان ہوتا ہے لہذا کوشش کرو کہ آپ کی اولاد آپ کی تربیت کے سبب سے اللہ کی بتائی ہوئی صحیح راہ پر چل پڑے اور اللہ کا نام لینے والی اولاد ہو جائے پھر نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے بھی لکھنے پڑھنے بولنے چلنے اٹھنے بیٹھنے یہاں تک کہ کھانے پینے کے ہر کام کا آغاز اللہ کے نام سے کرنے کا حکم دیا اور قرآن مجید میں
تو یہاں تک فرمایا گیا فَقُلُوا مِمَّا ذُكِرَ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ، لوگوں اسی کھانے میں سے کھاؤ جس پر اللہ کا نام لیا گیا. تو اللہ کا نام جس کھانے پر لیا جائے وہ کھانا قرآن کے مطابق کھانے کے قابل ہو جاتا. اور دوسرے مقام پر ایک استفہام انکاری کی صورت میں کہا وَمَا لَكُمْ لَا تَأْكُلُوا مِمَّا ذُكِرَ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ، لوگوں تمہیں کیا ہو گیا ہے، وہ جانور اور اس جانور کا گوشت یا وہ پکا ہوا کھانا کیوں نہیں کھاتے جس پر اللہ کا نام لیا گیا. تو اس سے دو باتیں واضح ہو گئیں، ایک ہر کھانے پر اللہ کا نام لینا، اللہ کا نام لے کر کھانا، یہ اللہ کا حکم ہوا اور حضور کی سنت. اور دوسری بات یہ ثابت ہو گئی کہ جس جانور کا اس آیت کریمہ کا سیاق و سباق جانور کی ہی بات، جس جانور پر ذبح کے وقت اللہ کا نام لیا گیا ہو، اس جانور کے گوشت یا اس سے پکے ہوئے کھانے سے انکار کرنا قرآن کے حکم کی خلاف ورزی. ہم میں سے بہت سے لوگ نادانی کے سبب سے اس غلط فہمی میں مبتلا ہو جاتے کہ جب آپ اپنے والدین کے ایصال ثواب کے لیے کوئی جانور ذبح کر دیتے، کوئی کھانا پکا دیتے، لیکن ذبح اللہ کے نام پر کرتے، کھانا اللہ کے لیے صدقہ و خیرات اور اللہ کی نظر و نیاز کے طور پر پکاتے اور تقسیم کرتے، لیکن نیت یہ ہوتی ہے کہ اس صدقے کا، اس خیرات کا ثواب میرا اللہ، میرے والدین کو، میرے استاد کو، میرے شیخ کو، میرے بزرگوں کو اور میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو، حضور کے صحابہ کو، اہل بیت کو اور اولیاء صلحاء کو پہنچا ہے. جب نیت کسی بزرگ کی روح کو ثواب پہنچانا ہوتا ہے، لیکن جانور ذبح اللہ کے نام پر ہوتا ہے، کسی غیر کے نام پر نہیں ہوتا. کھانا اللہ کے لیے پکایا جاتا ہے، کسی غیر کی نظر اور تقرب کی نیت سے نہیں پکایا جاتا. تو اس کھانے کو نہ کھانا یہ سمجھ کر کہ اس پر اس کی نسبت کسی اور کی طرف کیوں ہو گئی، اس پر قرآن گرفت کر رہا ہے اور قرآن جھنجھوڑ کر کے رہا ہے. اللہ کا نام لینے والے، جب یہ جانور ذبح اللہ کے نام پر ہوا ہے تو تمہیں کیا ہے کہ تم اس کا گوشت نہیں کھاتے؟ اور جب پکانے والے نے اللہ کے نام پر پکایا اور اللہ کا نام لیا ہے تو پھر تمہیں کیا ہے کہ تم اس کے ناجائز ہونے کی بات کرتے ہو؟ تو قرآن مجید نے یہ کہہ دیا کہ اللہ کا نام آ جائے تو وہ شے بابرکت ہو جائے، اور اللہ کا نام نہ لیا جائے تو وہ کام بھی ادھورا ہو جاتا ہے اور کھانا بھی بے برکت ہو جاتا ہے. اللہ کے نام سے کسی کام کا آغاز کرنا اتنی بڑی اہمیت کی حامل چیز ہے کہ جب اللہ پاک نے اپنا قرآن اپنے حبیب پر نازل کرنے کا ارادہ فرمایا اور غار حرا کی خلوتوں میں جبرائیل امین اس محبوب خدا کی بارگاہ میں اللہ کا سب سے پہلا پیغام لے کر آئے، تو اتر تو قرآن رہا تھا، کسی غیر کی بات تو نازل نہ ہو رہی تھی، اللہ کا کلام ہی اتر رہا تھا، لیکن اللہ کے کلام کو بھی اللہ کے نام سے اتارا اور کہا محبوب اقرا باسم ربک الذی خلق، محبوب پڑھ اپنے رب کے نام سے جس نے تجھے پیدا کیا، پڑھ اپنے رب کے نام سے. تو اتارنے والے نے اپنا کلام اپنے نام سے اتارا، کہا اقرا باسم ربک الذی، بسم اللہ کا جوہر ہے یہ آیت، بسم اللہ کا جوہر ہے. تو خدا نے اپنا کلام بھی اپنے نام کے حوالے سے کہا، تو قرآن کا آغاز بھی بسم اللہ سے ہوا. اور قربان جائیں کہ اتارنے والے نے تو اپنا کلام اپنے نام سے اتارا ہی تھا، لیکن یہاں ایک لطیف نکتہ عرض کر رہا ہوں. آپ نے کئی بار سنا اور پڑھا ہوگا کہ جب جبرائیل امین نے حضور کی خدمت میں یہ کہا اقرا کہ آقا پڑھیے،
تو حضور نے جواب دیا کہ میں تو پڑھا ہوا نہیں یا میں نہیں پڑھتا. حضور نے فرمایا کہ میں کیا پڑھوں, میں تو پڑھا ہوا نہیں یا میں پڑھنے والا نہیں ہوں. حضور نے نہیں پڑھا. حضرت جبرائیل امین نے حضور کے جسم اقدس کو اذن الہی سے اپنے بازوؤں میں لے کر کچھ دبایا اور ناموس اکبر نے پھر کہا اقرا, اللہ کے محبوب پڑھیے. اگلے کلمات بسم ربک الذی خلق نہیں کہے تھے, یہ نقطہ سمجھنے والا. کہا پڑھیے, حضور نے پھر فرمایا میں پڑھنے والا نہیں. تیسری مرتبہ پھر یہ ہوا, حضور نے اقرا پر جواب یہی دیا کہ میں پڑھنے والا نہیں, اس لیے کہ اقرا اگر پڑھتے تو لفظ اقرا کے اندر تو اللہ کا نام نہ تھا اور حضور وحی الہی سے اپنی زبان کا آغاز بھی اللہ کے نام پر کرنا چاہتے تھے. یہاں بھی ایک غلط فہمی, دیکھیے قرآن کو اور حضور کی سنت کو اگر محبت و معرفت کی نظر سے نہ پڑھا جائے تو منشاء قرآن سمجھ نہیں آتا. اس حدیث کو پڑھ کر یہ غلط فہمی عام ہو گئی کہ حضور نے فرمایا میں تو پڑھا ہوا نہیں ہوں, حضور کو پڑھنا نہیں آتا تھا, اور تین مرتبہ جبرائیل نے فیض منتقل کیا تو پھر حضور پڑھنے کے قابل ہوئے. دوستو یہ بات سمجھنے کے قابل ہے کہ وہ جبرائیل جو خود بار کہے مصطفی کا فیض یافتہ ہے, جو حضور کی بارگاہ میں غلاموں اور خادموں کی طرح قانون ادب آ کے طے کرتا ہے, جو حضور کی بارگاہ میں کبھی دہیا طلبی کے روپ میں آتا ہے, کبھی گرد آلود بالوں کے ساتھ حضور کے آرابیوں کے روپ میں آتا ہے اور گھٹنے ٹیک کر مصطفیٰ کی بارگاہ میں بیٹھتا ہے, وہ اس قابل کہاں کے فیض حضور کو منتقل کر سکے؟ ارے وہ تو خود حضور کی بارگاہ کے فیض کی خیرات لینے والوں میں سے. اس کا تو اپنا عالم یہ ہے کہ شب معراج جہاں اس کے اللہ کی تجلیات کے اثر سے پر جلتے ہوئے وہاں حضور اپنی بشریت کے سمیت لا مکان تک چلے جا رہے ہیں. وہ جبرائیل حضور کو فیض منتقل کس طرح کر سکتے ہیں؟ تو وہ حکمت کیا تھی کہ تین مرتبہ حضور فرما رہے تھے کہ میں نہیں پڑھا ہوا اور جبرائیل بار بار دبا رہے تھے؟ حکمت یہ تھی کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام سیدنا جبرائیل امین پر یہ امر منکشف کرنا چاہتے تھے کہ جبرائیل تو مجھے کہتا ہے اقرا, اور اقرا کا معنی ہے پڑھ, تو خالی لفظ اقرا میں میرے محبوب کا نام تو نہیں آتا. یہ میری پہلی نہیں ہے, میری زبان کھل رہی ہے محبوب حقیقی کے کلام سے اور زبان بھی کھولوں اور محبوب کا نام بھی نہ آئے تو یہ مزہ تو نہ آیا. اس لیے حضور جواب دیتے رہے. جب تیسری مرتبہ جبرائیل امین نے اللہ کا نام لے کر پوری آیت تلاوت کی اور کہا اقرا باسم ربک الذی خلق, پڑھیے اپنے رب کے نام سے جس نے پیدا کیا, تو مصطفیٰ کی زبان جاری ہو گئی. تو حضور کی زبان کا جاری ہونا منحصر تھا بلکہ منتظر تھا خدا کے نام کا, کہ نام جاری ہو, زبان جاری ہو تو خدا کے نام سے. تو کتنے عجیب حکمتوں کی باتیں کہ قرآن اترتا ہے تو وہ بھی خدا کے نام سے اور زبان مصطفیٰ جاری ہوتی ہے تو وہ بھی خدا کے نام سے. اس سے بڑھ کر بسم اللہ کی برکت اور اس کی اہمیت و افادیت کا اندازہ کیا ہو سکتا ہے؟ اور پھر امام فخر الدین رازی نے بسم اللہ کے ضمن میں تو یہاں تک فرمایا ہے کہ اللہ رب العزت نے اس کائنات ہست بوت کے سارے حقائق و معارف آسمان سے اترنے والی چار کتابوں میں جمع فرما دیے اور ان چار کتابوں کے سارے معارف و حقائق اور دیگر صحیفے جو اترے ان کے بھی معارف و حقائق قرآن مجید میں جمع ہو گئے اور قرآن مجید کے سارے معارف اور لطائف و معالم
سورہ فاتحہ میں جمع کر دیے گئے اور سورہ فاتحہ کے سارے مال و مبارک بسم اللہ الرحمن الرحیم میں جمع کر دیے گئے اور بسم اللہ کے سارے معارف حرف و با میں جمع ہو گئے اور حرف و با کی ساری معرفتیں اس کے نقطے میں جمع ہو گئے. یہ اجمال ہے, بسم اللہ اجمال ہے اور پورا قرآن اس اجمال کی تفصیل ہے. حاضرین محترم, اس لیے کہیں بسم اللہ پڑھنا فرض واجب ہوتا ہے, کہیں پڑھنا سنت ہے, کہیں مستحب ہے, لیکن ہر حال میں یہ برکت سے خالی نہیں ہوتا. اور اگر ایمان پختہ ہو اور خدا کی ذات پر توکل بھروسہ کامل ہو تو میں یہ سمجھتا ہوں اور اس عزت والے کی عزت کی قسم کھا کر کہہ رہا ہوں کہ کوئی مشکل ایسی نہیں جو بسم اللہ پڑھ کر دور نہ کی جا سکے, کوئی الجھن ایسی نہیں, کوئی پریشانی ایسی نہیں جو بسم اللہ پڑھ کر دور نہ کی جا سکے. اللہ رب العزت نے ہر بیماری کا دوا بسم اللہ کو بنا دیا, ہر الجھن اور ہر مشکل کا حل بسم اللہ کو بنا دیا. اب آئیے ہم اس کی تفسیر کی طرف آتے ہیں. اب آپ غور فرمائیں کہ ان کلمات تسمیہ کو جو قرآن مجید نے بیان کیا وہ ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم. با یہ ایک حرف ہے, حرف جار ہے, جس کا معنی ہم اگلے درس میں انشاءاللہ بیان کریں. آج بسم اللہ کی بے سے پہلے جو کچھ ہے جو بسم اللہ میں لکھا ہوا نہیں ہوتا آج اس کی تفسیر ہوگی انشاءاللہ. اور بسم اللہ کا جو حرف بے ہے اس کی تفسیر انشاءاللہ آئندہ درس میں. اسم نام کو کہتے ہیں, اس کے بعد اللہ کا لفظ آتا ہے, پھر الرحمان کا آتا ہے, پھر رحیم کا آتا ہے. اور جب آپ ترجمہ پڑھتے کتابوں میں اور قرآن مجید کے تراجم اور تفاسیر میں تو اس میں ترجمہ یہ لکھا ہوتا ہے کہ شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم فرمانے والا. یہ لکھا ہوا ہوتا ہے یا نہیں؟ شروع کرتا ہوں کا جو لفظ ہے, یہ الفاظ ہیں, یہ کلمات تسمیہ میں موجود نہیں. جو ترجمہ ہم کرتے ہیں کہ اللہ کے نام سے شروع کرتا ہوں یا شروع اللہ کے نام سے, یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کے اندر داخل لفظی طور پر نہیں, لیکن ترجمے میں ہم کرتے ہیں. تو قاعدہ عربی زبان کا ایک ہے جو عرض کروں تاکہ آپ کو پتا چل سکے کہ ہم ترجمے میں یہ الفاظ کیوں لاتے. پھر اس طرف آئیں گے کہ اصل عبارت جو بسم اللہ کی ہے اس میں ان الفاظ کا نہ لایا جانا اس کی حکمت کیا. کئی مرتبہ عربی زبان میں کوئی ایسا حرف اور کوئی ایسا لفظ آتا ہے جس سے پہلے کوئی فعل معذوف ہوتا ہے, جس طرح غالباً پچھلے درس میں میں نے عرض کیا تھا اذ قال ربک للملائکۃ انی جاعل فی الارض خلیفہ, جب تیرے رب نے فرمایا فرشتوں سے. اذ کا معنی ہے جب, لیکن اس جب کہیں آئے گا تو اس سے پہلے اذکر یہ محذوف ہوگا, اور اس کا معنی ہے یاد کر جب تیرے رب نے کہا فرشتوں سے. تو یاد کر کے الفاظ جب کبھی اذ کا لفظ آئے گا تو اذکر یا اذکرو کے الفاظ اس سے پہلے محذوف یعنی چھپے ہوئے مانے جائیں گے. عبارت میں لفظ تو داخل نہ ہوں گے لیکن معنوی طور پر ان کو داخل تصور کیا جائے. بالکل اسی طرح بسم اللہ کا جو حرف با ہے اس سے پہلے معنی اب دعو میں شروع کرتا یا اب تادے ہو میں ابتدا کرتا, اشرا میں آغاز کرتا, اکرا میں پڑھتا ہوں, یہ جو الفاظ ہیں ان کو محذوف مانا جاتا ہے. اور نحویین نے اور اہل لغت و ادب نے یہ بیان کیا ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم میں لفظ تو یہ الفاظ نہیں آئے لیکن معنی ان کا ترجمہ کیا جائے. آپ سمجھ رہے ہیں میری بات کو؟ جلدی
مانو یہ کہا جائے گا کہ میں شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے تب جا کر فکر مکمل ہوتا ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اللہ رب العزت نے اگر ان کلمات کو معنی داخل کرنا تھا تو خود بسم اللہ الرحمن الرحیم نے لفظا ان کلمات کو داخل نہ کرنے کی حکمت کیا تھی. حاضرین محترم یہ بات بڑی پتے کی اور بڑی توجہ کے ساتھ سننے اور سمجھنے سے تعلق رکھتی ہے. اور پھر کلمات و تسمیہ کی حکمت و فلسفہ جب سمجھ میں آ جائے تو پھر یہاں قرآن کے ترجمے کا معیار بھی عرض کر دوں گا. بات یہ ہے کہ اگر اب بہو کا لفظ مثال کے طور پر لے لیں کہ میں شروع کرتا ہوں, یہ لفظ اگر بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ لفظا شامل کیا جاتا تو اس کی دو صورتیں ممکن تھیں, یا یہ بسم اللہ سے پہلے آتا یا بسم اللہ کے بعد میں آتا. تو دونوں صورتوں میں قرآن مجید نے اور اللہ رب العزت نے ان کلمات کو لفظا شامل کرنا مناسب نہیں سمجھا, نہ بیس میں سے پہلے اور نہ بیس میں سے بعد. دو حکمتیں بیس میں سے پہلے ابدہ یا عشرہ کو بیان نہ کرنے میں ہیں اور دو حکمتیں بعد میں بھی ان الفاظ کو استعمال نہ کرنے میں. تو کل چار حکمتیں ہیں جو میں آپ کے سامنے عرض کر رہا ہوں, جن کے پیش نظر ہم اپنی ناقص سمجھ کے مطابق یہ کہہ سکتے ہیں کہ اللہ پاک نے ان الفاظ کو بسم اللہ میں شامل کیوں نہ کیا, اور اس کے علاوہ کیا کیا حکمتیں ہوگی وہ اللہ کی ذات بہتر جانتی ہے یا اور بلند سے بلند تر علم رکھنے والے علماء بہتر جانتے ہیں. دیکھیے ابدہ کا جو لفظ ہے یا عشرہ میں شروع کرتا ہوں, اس میں فعل اور فاعل دونوں موجود ہیں. اب میں پہلی حکمت عرض کر رہا ہوں, ابدہ کا معنی ہے میں ابتدا کرتا ہوں. کیا معنی ہے ذرا بولیے, کیا معنی ہے؟ میں ابتدا کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو نہایت مہربان اور رحم فرمانے والا. اب اگر ابدہ میں فعل بھی شامل ہے اور فاعل بھی شامل, میں ابتدا کرتا ہوں, میں فاعل ہو گیا ابتدا کرنے والا, اور ابتدا کرنا یہ فعل ہو. اگر یہ لفظ میں شروع کرتا ہوں, یہ لفظ بسم اللہ سے پہلے لفظا داخل کیا جاتا تو پھر عربی عبارت کے الفاظ یہ ہوتے کہ ابدأ بسم اللہ الرحمن الرحیم, یا اشرعوا یا ابتدأوا یا اقرأوا بسم اللہ الرحمن الرحیم, میں پڑھتا ہوں یا شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے, یہ ان الفاظ کا ترجمہ ہوتا. اور قرآن مجید بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ذریعے تعلیم یہ دینا چاہتا تھا کہ لوگوں جب بھی زبان کھولو تو اللہ کے نام سے کھولو, جب بھی کوئی کام کرو تو کام کرنے سے پہلے اللہ کا نام لو, ہر کام کا, ہر فعل کا, ہر قول کا, ہر گفتگو کا آغاز اللہ کے نام سے کرو. تو تعلیم تو بسم اللہ کی یہ ہوتی کہ بولنا بھی ایک کام ہے, تعلیم تو یہ تھی کہ بولنے کا آغاز بھی اللہ کے نام سے کیا جائے, اور خود بسم اللہ کے الفاظ کی صورت یہ ہوتی کہ اللہ کے نام سے پہلے اپنا نام آ رہا ہوتا کہ میں شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے. تو گویا یہ الفاظ بسم اللہ الرحمن الرحیم کے خود بسم اللہ کی حکمت و فلسفہ کے خلاف ہو جاتا, کہ تعلیم تو یہ تھی کہ اللہ کے نام سے پہلے کچھ نہ ہو, آغاز ہی اللہ کے نام سے کیا جائے, زبان کھلے تو اللہ کے پاک نام سے کھلے. تعلیم تو یہ ہوتی, اور جن کلمات کے ذریعے اللہ یہ تعلیم دے رہا تھا خود ان کلمات کی حالت یہ ہوتی کہ پہلے نام لینے والے کا اپنا ذکر آتا پھر اللہ کا نام آتا. تو کام کرنے والا پہلے اپنا ذکر کرتا کہ میں شروع کر رہا ہوں, پھر زبان پر لاتا کہ اللہ کے نام سے, تو اس کا ذکر پہلے آ جاتا اور مولا کریم کا ذکر بعد میں آتا. تو یہ الفاظ
خود بسم اللہ کی تعلیم حکمت اور فلسفے کے خلاف ہوتے ہیں. اس لیے اللہ رب العزت نے عبدہ یا عشرہ کو کہ الفاظ کو بسم اللہ سے پہلے لانا مناسب نہ سمجھا. یہ بات آپ کو سمجھ آئی ہے نا؟ اب اسی میں دوسری حکمت ایک اور بھی, اور دوسری حکمت یہ ہے کہ جب یہ کہا جاتا کہ میں شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے تو دو ہستیوں کا ذکر ہو جاتا کہ نہ ہوتا اس ایک آیت میں, ایک اپنا اور ایک اللہ کا, دو کا ذکر ہوتا, ایک میں شروع کرنے والے کا اور ایک جس کے نام سے شروع کیا جا رہا ہے, تو دو کا ذکر ہوتا. اور ادب کا تقاضا یہ ہے کہ جو بڑا ہو اس کا نام پہلے لیا جائے اور بولنے والا اپنا نام بعد میں لے. بلکہ عام آداب گفتگو کا تقاضا بھی یہ ہے کہ جب دو تین آدمیوں کا ذکر کرنا ہو تو کہا جاتا ہے زید بکر اور میں فلاں جگہ گئے. یوں نہیں کہا جاتا کہ میں زید اور بکر فلاں جگہ گئے, یہ خلاف ادب ہے. پہلے دوسرے کا نام لینا اور بعد میں اپنا نام لینا یہ ادب کا تقاضا ہے. اور جب اللہ کا نام ہو تو پھر پہلے اپنا نام آئے اور بعد میں خدا کا نام آئے, یہ تو تقاضا ہے بندگی کے خلاف. جبکہ قرآن مجید کی تعلیم یہ تھی یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ واتقوا اللہ ان اللہ سمیع علیم. اے ایمان والو, کسی کام میں بھی اللہ اور اللہ کے رسول سے پہل نہ لیا کرو. کوئی کام بھی اللہ اور اللہ کے رسول سے پہلے کرنے کی کوشش نہ کرو. یہ سورہ حجرات کی پہلی آیت ہے. شان نزول اس ادب کا یہ ہے کہ حدیث میں آتا ہے کہ کچھ لوگوں نے ایک روز عید الاضحیٰ کے موقع پر, قربانیوں کے موقع پر, حضور کی قربانی سے پہلے اپنی قربانی کر, اپنے جانوروں کو حضور کے جانور سے پہلے ذبح کر لیا. جب قربانی کر کے عیدگاہ میں پہنچے اللہ رب العزت کی طرف سے وہی آ گئی, میرے محبوب ان لوگوں کو بتا دے کہ بے شک جانور ذبح کرنا میری خاطر ہے, قربانی دینا میری رضا کی خاطر ہے, اور قربانی سراسر میری عبادت ہے اور بہت بڑی عبادت ہے. لیکن محبوب ان کو بتا دے کہ ابھی قربانی تو نے نہیں دی, تو نماز پڑھ کے بعد میں دینے والا ہے. تو جو لوگ تیرے عمل قربانی سے پہلے میری خاطر قربانی بھی جاتے ہیں میں ان کو قبول نہیں کرتا. انہیں بتا دو کہ میں اپنی عبادت میں بھی تجھ پر تقدم کو دوبارا نہیں کرتا, کوئی قربانی بھی دے میری عبادت بھی کرے میری رضا پر خون بھی بہائے تو محبوب تیرے خون بہانے کے عمل سے بعد میں, اس لیے کہ ان کا عمل میں قبول ہی تیرے عمل کی برکت سے کرتا ہوں. ان کی قربانیاں میری بارگاہ میں شرف قبولیت بھی تیرے توسل سے پاتی ہیں. ارے جن کے سبب سے, جس کے سبب سے میں ان کا عمل قبول کرتا ہوں, یہ اس کے عمل سے پہلے عمل کر لے تو میں کس طرح قبول کروں. حکم آیا کہ تمہاری قربانیاں واپس لوٹا دی گئی, ہماری بارگاہ میں قبول نہیں, وہ جانور ہی ذبح ہوئے, واپس جاؤ اور میرے محبوب کی قربانی کے عمل کے بعد جا کر قربانی کرو. کیونکہ ادب کا تقاضا یہ ہے کہ محبوب کا عمل پہلے ہو اور امت کا عمل بعد. اور بعض روایات میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی کہ کچھ لوگ رمضان المبارک شروع ہونے سے ایک دن پہلے روزہ رکھ لیتے, اور کبھی ایسا ہوا کہ حضور کو رمضان میں روزہ شروع کرتے تو حضور سے پہلے کچھ لوگ روزہ رکھ لیتے. باری تعالیٰ نے فرمایا محبوب کوئی تجھ سے پہلے روزہ بھی رکھے گا تو میں قبول نہیں کروں. لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ. ایمان والو, اللہ اور اللہ کے رسول سے پہلے کسی کام میں تقدم نہ لیا کرو, اللہ اللہ کے رسول سے آگے نہ بڑھا کرو. اب یہ بتائیے کہ روزہ رکھنا یا قربانی دینا, اس کام کا تقدم اللہ کے فعل سے پہلے تھا یا رسول کے فعل سے پہلے؟
خدا کی ذات نے تو قربانی نہ دی تھی نہ دی, اللہ نے روزہ تو نہیں رکھنا تھا. جو صحابہ نے قربانی کی تھی وہ تو حضور کے عمل قربانی سے پہلے کی تھی نا, اللہ پاک تو قربانی دینے سے پاک ہے. جو روزہ رکھا تھا وہ حضور سے پہلے رکھا تھا, اللہ تعالیٰ کے روزہ رکھنے کے عمل سے پہلے تو نہیں رکھا. تو تقدم حضور کے عمل پر کیا تھا, لیکن حضور کے عمل پر تقدم کو اللہ تعالیٰ نے براہ راست بارگاہ الوہیت کی بے ادبی کرا دیا اور کہا کہ جو شخص میرے محبوب کی بارگاہ میں ادنا سی بے ادبی کرتا ہے وہ میرے محبوب کی نہیں بلکہ خود میری بارگاہ کی بے ادبی کرتا ہے. لا تقدموا بین یدی اللہ و رسولہ, جو میرے محبوب پر عمل میں تقدم لینا چاہے گا ہم سمجھیں گے کہ وہ مجھ سے آگے بڑھنا چاہتا. لے جاؤ اپنے عمل کو, یہ میرے محبوب کے عمل کے پیچھے پیچھے لاؤ تو قبول ہو جائے گا. آگے بڑھنے کی کوشش کرو گے تو واپس لوٹا دیا جائے. تو قرآن مجید نے ادب کا تقاضا یہ سکھایا کہ محبوب کا عمل پہلے ہو اور امت کا عمل بعد ہو. وہ ذات جو قربانی اور روزے جیسے عمل کو حضور سے پہلے لایا جانا گوارا نہیں کرتی, وہ ذات اپنی بارگاہ الوہیت کی ادب میں یہ کس طرح گوارا کرتی کہ بندہ اپنا نام پہلے لے اور رب کائنات کا نام بعد میں, اور کہے کہ میں شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے. نہیں, فرمایا بندے جب اللہ کا نام آنے والا ہے تو پہلے اسی کا نام آنا چاہیے اور ہر کام کا آغاز اسی کے نام سے ہونا چاہیے. تو قرآن مجید کی تعلیم جو بسم اللہ الرحمن الرحیم کے کلمات اور ترکیب کی صورت سے ہمیں ملتی, اس سے یہ پتا چلا کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کے الفاظ میں حکمت اور فلسفہ ہی یہ مضمر ہے کہ سب سے پہلا لفظ ہی اللہ کے نام کا ہو, اس سے پہلے کوئی لفظ زبان اور قلم پر نہ آئے. اس حوالے سے کہ جو بسم اللہ الرحمن الرحیم کے اصل حکمت اور اس کی تعلیم کا اصل نچوڑ ہے, اس کے حوالے سے میں اب آپ کو بغیر کسی حمایت اور بغیر کسی عصبیت کے خدا گواہ ہے غیر جانبدارانہ تجزیے کی بات عرض کر رہا ہوں. وہ حکمت و فلسفہ جو مجھے اس سورہ اس قرآن پاک کی آیت تسنیہ بسم اللہ الرحمن الرحیم میں جو ادب نظر آیا, تو جب ترجمہ کیا جائے تو بہتر ترجمہ, شاندار ترجمہ اور معیاری ترجمہ اسی کو قرار دیا جائے گا کہ ترجمے میں بھی اسی ادب کو محفوظ رکھا جائے جو اصل ادب قرآن کی آیت میں. جب مختلف ترجموں پر نظر ڈالی اور آپ جا کر پڑھ سکتے تو کم و بیش ہر ترجمہ اس طرح نظر آیا کہ میں شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے. ارے جس میں کو اللہ نے پہلے لانا گوارا نہ کیا تھا ہم نے اس میں کو ترجمے میں پہلے رکھ دیا. اور کبھی ہے کہ شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے تو وہ فعل و فاعل میں شروع کرتا ہوں, میرا ذکر یعنی اپنا ذکر اور اپنے فعل کا ذکر جسے اللہ نے اپنے نام سے پہلے لینا خلاف ادب سمجھتے ہوئے روک دیا. جب ہم نے ترجمہ کیا, جتنے ترجمے قرآن مجید کے اٹھا کر دیکھے تو ہم نے ترجمے میں لفظی ترجمے میں میں شروع کرتا ہوں کے الفاظ کو اللہ کے نام سے پہلے رکھ دیا. تو وہ ادب جو اس تسمیہ کے کلمات کا تھا, جو ادب خدا کی ذات اپنے بندوں کو اپنی بارگاہ کے لیے سکھا رہی تھی, وہ ادب ترجمے میں آ کر پیش نظر نہ رہا. یکایک میری نظر اعلی حضرت مولانا شاہ احمد رضا خاں کے ترجمے پر پڑی, خدا کی قسم میری روح مچن اٹھی, میرے اوپر ایک میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے اور جس میں ایک لرزے کی کیفیت طاری ہو گئی اور بے ساختہ زبان پہ آیا کہ باری تعالیٰ تو نے اس مرد عارف کو اپنے قرآن کے ادب کی کیا حکمت عطا کی تھی کہ ترجموں کی پوری دنیا میں ہر کسی نے میں شروع کرتا ہوں کو تیرے نام پر مقدم رکھا, لیکن جب اعلی حضرت ترجمہ کرنے پر آئے تو انہوں نے قرآن کے ادب کو اپنے ترجمے میں منتقل کر دیا اور ترجمہ بھی یہ دیا
بسم اللہ الرحمن الرحیم اس عبارت میں بھی اللہ کا نام پہلے تھا اور اعلیٰ حضرت کے ترجمے کو بھی یہاں سے شروع کیا کہ اللہ کے نام سے شروع جو مہربان رحم کرنے والا ہے. اور یہ بات میں آپ کو بیٹو بے لاگ اور دو ٹو قرض کر رہا ہوں, یہ سوچنے سمجھنے سے یہ حکمتیں نہیں آتی, یہ اللہ کی واہب ہوتی ہے, یہ اس کی عطا ہوتی ہے. جس کے سینے کو اسلام اور قرآن کے لیے کھول دیا جاتا ہے اسی پر یہ معرفت آشکار ہوتی ہے. ورنہ کتنے مترجم گزرے, کتنے مفسر گزرے, کتنے لکھنے والے آئے, کسی کا دھیان اس ادب کی طرف نہ گیا جو بسم اللہ کے کلمات کے ذریعے دکھایا جا رہا ہے کہ اگر میں شروع کرتا ہوں اس کو اللہ کے نام سے پہلے لانا تقاضائے ادب کے مطابق ہوتا تو پھر خود ابدو کا کلمہ بسم اللہ میں شامل کیوں نہ کیا جاتا. جب اس کلام والے نے شروع کرتا ہوں کا کلمہ پہلے لانا گوارا نہیں کیا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اپنے نام سے پہلے میں کو گوارا نہیں کرتا. تو سارے مترجمین صاحبن بے ادب بھی نہیں کی, اور ان ترجموں کو غلط بھی میں نہیں کہہ رہا, مستاخی اور بے ادبی سے بھی تعبیر نہیں کر رہا, اس لیے کہ صاحبن توجہ نہیں گئی. لیکن جب سینے پر سپردے اٹھ گئے, آشکار ہو گئے قرآن کے معرف, اور اس صاحب کلام نے اپنے قرآن کے ادب کا کرینہ سینے میں منتقل کر دیا تو پھر ترجمہ کرنے والے کی توجہ ادھر چلی گئی, اور اس نے ترجمہ بھی کیا تو اللہ کے نام سے شروع کیا. اور اس دنیائے ترجمہ میں اعلیٰ حضرت کی شخصیت منفرد اور ممتاز نظر آتی ہے. یہ قرآن مجید کے ترجمے کا آغاز یہیں سے خبر ہو جاتی ہے کہ اس مرد حق کو الوہیت اور رسالت کی بارگاہوں کے ادب کا کتنا پاس ہے. اور سچ بات یہ ہے کہ ادب کے بغیر کچھ بھی نصیب نہیں. اب یہاں دوسرے نقطے کی طرف آپ کی توجہ مبذول کراؤں, وہ یہ کہ ٹھیک ہے میں شروع کرتا ہوں کہ کلمات بسم اللہ سے یا اللہ کے نام سے پہلے لائیں تو اس میں تو بے ادبی مزمر تھی اس لیے پہلے نہیں لائے گئے, لیکن اللہ کا نام لینے کے بعد ان کلمات کو لانے میں کیا حرج تھا. یوں کہہ دیا جاتا کہ اب جس طرح ترجمے میں ہے کہ اللہ کے نام سے شروع کرتا, یوں کہہ دیا جاتا کہ بسم اللہ ابدعو یا اشرعو یا ابتدع, اللہ کے نام سے میں شروع کرتا, اگر اللہ کے نام کے بعد ان کلمات کو رکھ دیا جاتا تو پھر کیا حرج تھا. اس کی بھی دو حکمتیں, اللہ کے نام سے پہلے ان کلمات کو نہ لانا یہ تو تقاضائے ادب تھا, تقاضائے ادب اور تقاضائے حکمت تھا, اور اللہ کے نام کے بعد بھی بسم اللہ میں شروع کرتا ہوں کہ کلمات کا نہ لایا جانا یہ تقاضائے بندگی تھا. پہلے فعل کو حذف کرنا تقاضائے ادب تھا اور تقاضائے حکمت تھا, اور بعد میں فعل کو حذف کرنا تقاضائے بندگی تھا. اور وہ اس طرح کہ جب یہ کہا جاتا کہ بسم اللہ ابدا, اللہ کے نام سے میں شروع کرتا ہوں, تو شروع کرتا ہوں میں شروع کرتا ہوں کے الفاظ میں میں یعنی شروع کرنے والا یا نام لینے والا خود شروع کرنے کے فعل کا فاعل بن جاتا کہ میں شروع کر شروع اللہ کے نام سے میں شروع کرتا ہوں, تو شروع کرنے کے فعل کا فاعل کون ہوا بتائیے نا, فعل کی نسبت اپنے طرف ہوئی نا کہ میں شروع کرتا ہوں, یا اللہ کے نام سے میں پڑھتا ہوں تو پڑھنے کے فعل کی نسبت میں والے کی طرف یعنی خود اپنی طرف ہوئی یا نہ ہوئی. خدا کی ذات نے بندے کو یہ بات سمجھائی کہ میرے بندے یہ کہنے والا کہ میں شروع کرتا ہوں تیری میں ہے کیا, تو کیا شے ہے, کیا تو کوئی کام شروع کرنے کے قابل ہے,
اگر وہ توفیق نہ دے تو تو کب شروع کر سکتا ہے, وہ توفیق نہ دے تو تو کب پڑھ سکتا ہے, کسی فعل کی نسبت تیری طرف کیا معنی رکھتی. کل کل من عند اللہ, کہتے ہیں سب کچھ اسی کی طرف سے ہے, سب کچھ اللہ کی طرف سے ہے. تو بسم اللہ الرحمن الرحیم کہنا اور نہ میں کا ذکر کرنا نہ شروع کرنے کا ذکر کرنا, یہ اس امر کی طرف اشارہ ہے کہ بندے پڑھ اور شروع کر اللہ کے نام سے, اور توفیق بھی اسی کی سمجھ اور فائل بھی اسی کو سمجھ. فعل کی نسبت کسی سطح پر اپنی طرف نہ کر کہ کہیں تجھے یہ گمان نہ ہو جائے کہ یہ پڑھنے والا میں ہوں, یہ میرا کمال ہے, کرنے والا میں ہوں. نہیں, تیرا کرنا بھی اسی کے سبب سے ہوئے, پڑھنا بھی اسی کے سبب سے ہوئے. جب تیری حرکات و سکنات, تیری موت و حیات, تیرا اٹھنا بیٹھنا, تیرا بولنا, تیرا تکلم, تیرا سکون, تیرا ہر فعل, ہر قول, ہر کلام, الغرض تیری زندگی کے ہر لمحے کی ہر حرکت جب صرف اسی کے سبب سے ہے, وہ چاہے تو تو بولے, وہ چاہے تو تو نہ بولے, وہ چاہے تو تو زندہ رہے, وہ چاہے تو زندہ نہ رہ سکے. جب اس کے سوا تیرا ہے ہی کچھ نہیں تو پھر اس کا نام لے کر یہ کہنے کا مطلب کیا ہوا کہ میں شروع کرتا ہوں؟ نہیں, وہی سب کچھ ہے, اسی کا نام لے, اپنے نام کو مٹا دے. کیونکہ ہر کام میں قوت و ہمت اور توفیق کا مبدا بھی خدا ہے, سرچشمہ بھی خدا ہے, مصدر بھی وہی ہے, مرجع بھی وہی ہے. توفیق آتی بھی اسی سے ہے, جاتی بھی ادھر کو ہے. وہ جسے توفیق دے وہ پڑھے, جسے توفیق نہ دے وہ پڑھ نہ سکے. جب اس کے بغیر اور اس کی توفیق کے بغیر تیری زبان تک نہیں ہل سکتی تو تجھے حق کیا ہے کہ کہے کہ میں پڑھتا ہوں؟ ارے اسی کا نام ہے جس کی توفیق سے پڑھائی ہو رہی ہے. یہ ادب بندگی سکھایا جا رہا ہے. اللہ اکبر, بسم اللہ نے بندگی کے سارے راز کھول کے رکھ دیے. بندے تو سمجھتا کیا ہے؟ کسی فعل کی نسبت اپنی طرف نہ کر, کسی فعل کی نسبت اپنی طرف نہ کر. تو محرز کر دوں, بندگی کا مقام ہی یہ ہے کہ بندہ خود کو اس کی بارگاہ میں جا کر معدوم پائے, اس کی بارگاہ میں جا کر معدوم پائے. اس لیے باری تعالیٰ نے اس امر کی طرف توجہ مبذول کرائی کہ بندے کسی سطح پر خود کو فائل نہ سمجھ, اور بندہ جب اللہ کی بارگاہ میں قرب حاصل کرتا ہے تو قرب کا ایک مقام یہ ہوتا ہے جس کو قرب نوافل کہا جاتا ہے. یہاں پر بندہ جو فعل صادر اس سے ہوتا ہے اس میں فعل کی نسبت اپنی طرف کرتا ہے, خود کو فائل سمجھتا ہے, پھر قرب فرائض کا مقام آتا ہے اس میں فائل اس کو سمجھتا ہے, خود کو اعلیٰ سمجھتا ہے, خود کو عزم اور ذریعہ سمجھتا ہے. لیکن قرب جب نوافل اور فرائض کے مقامات سے بلند ہو کر اللہ کی بارگاہ میں جمع بین القربین کے درجے کو پہنچتا ہے تو پھر بندہ کسی فعل میں نہ آنا رہتا ہے نہ فائل رہتا ہے, ہر لحاظ سے بندہ فانی ہو جاتا ہے اور بندہ صرف اسی کا نام لیتا ہے. تو جب بندہ ہر فعل میں نسبت اپنی طرف سے ختم کر ڈالے اور ہر فعل کی نسبت صرف اسی کی طرف کرے, وہ مقام سمجھ لیجئے کہ بندگی کے کمال کا مقام. اس لیے وہ لوگ کہ جو کرامات کے طور پر جن سے مردہ زندہ ہونے کی کرامت صادر ہوتی, آپ نے کتابوں میں پڑھا کہ بعض اولیاء نے تم دیکھ نی میں حکم سے اٹھ جا, مردے کو یہ کہا اور مردہ زندہ ہو گیا, اور بعضوں نے کہا کہ کم بحسن اللہ اللہ کے حکم سے اٹھ جا. بعض دوست یہاں اعتراض کرتے ہیں کہ اولیاء کرام سے بعض اولیاء سے اور حضرت پیران پیر دستگیر رحمت اللہ تعالی علیہ سے تم بے زنی کا کہنا منقول ہے کہ میں حکم سے اٹھتا,
اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب مردوں کو زندہ کرتے تو وہ تم بے ذن اللہ کے اللہ کے حکم سے اٹھ جاتے. تو کیا معاذ اللہ ان کا درجہ رتبہ حضرت عیسیٰ سے بھی بلند ہوگا کہ یہ اپنے حکم سے زندہ کر رہے ہیں اور اللہ کے حکم سے؟ یہ مغالطا ہے اس مقام بندگی کو نہ سمجھنے کے سبب سے. تم بے ذنی کہنا کہ میرے حکم سے اٹھ جا یہ بندگی کا نچلا مقام ہے, اور جب بندہ اس مقام سے آگے نکل جاتا ہے تو پھر اپنی نسبت کو چھوڑ کر تم بے ذن اللہ کہہ کر مردوں کو زندہ کرتا اللہ کے حکم سے اٹھ جاتا. یعنی جب بندہ بندگی کے کمال پر پہنچتا ہے تو پھر کی نسبت اپنی طرف نہیں بلکہ اللہ کی طرف کرتا ہے. یہ وجہ ہے کہ سیدنا غوث العظم نے ابتداء حال میں تم بزنی کہاں اور مردے زندہ ہوئے, لیکن جب قرب انتہا کو پہنچا تو تم بزنی کہنا چھوڑ دیا, تم بزن اللہ کہتے تو مردہ زندہ. اور یہ تینوں حالتیں اللہ پاک نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے حوالے سے بھی واضح کی. دیکھیے فرمایا ما رمیتا اذ رمیتا ولکن اللہ رما. میرے محبوب حضور نے کنکریاں ماری اور کافر اندھے ہو گئے. قرآن نے کہا ما رمیتا, محبوب وہ کنکریاں تو نے نہیں ماری, وہ کنکریاں تو نے نہیں ماری. اس میں فعل کی نسبت حضور کی طرف نہیں کی جا رہی. اذ رمیتا جو تو نے ماری تھی, یہاں فعل کی نسبت حضور کی طرف کر دی. اذ رمیتا یہ قرب نوافل تھا, وما رمیتا یہ قرب فرائض تھا, اور تیسرے درجے پر فرمایا ولکن اللہ رما, وہ جو کچھ کنکریاں ماری گئی وہ تو اللہ نے خود ماری, اللہ نے ماری, نہ آلہ حضور کا ہاتھ رہا نہ نسبت فعل حضور کی طرف رہی. لوگوں نے مارتے ہوئے تو حضور کو دیکھا, لیکن قرآن نے کہا کہ میں واقعہ یہ ہے کہ مار خدا رہا ولکن اللہ رما, وہ کنکریاں تو خدا نے ماری. آپ نے غور فرمایا جہاں بندگی اپنے کمال پر پہنچتی ہے تو وہاں فعل کی نسبت بندے کی طرف نہیں رہتی. اس لیے بڑے بڑے اولیاء کرام جب کوئی تصرف کرنے کو ہوتے اور اپنا حال چھپاتے تو ادب بندگی کی خاطر بسم اللہ الرحمن الرحیم کہہ کر تصرف کرتے, تاکہ تصرف بھی ہو تو اس کی نسبت اپنی طرف سے نہیں بلکہ اللہ کی طرف. یہ تقاضا ہے بندگی, تقاضا ہے بندگی. تو اس لیے فرمایا کہ بندے جب اللہ کا نام لے لیا تو پھر اس کہنے کا مطلب کیا کہ میں شروع کرتا ہوں, نہیں اللہ کا نام صرف نام لینے کی حد تک نہ لے, ایسا لے تو پھر ہر شے اسی کی طرف سے ہونے پر بھروسہ بھی ہو جائے. اگر اللہ کا نام سے شروع کرتا ہو یہ بھی کہے اور میں کی بات بھی کرتا رہے, ارے جب تک تیری میں ختم نہیں ہوتی اللہ کے نام میں تو پھر اس کا نام تو نام صرف زبان سے لیتا ہے, اور اگر تیری میں اس کے نام میں ختم ہو جائے تو وہ نام تیری زبان پر نہیں بلکہ تیرے من میں اتر جائے. اور جب خدا کا نام بندے کے ظاہر سے بندے کے باطن میں اتر جاتا ہے, حلق سے بندے کے دل میں آ جاتا ہے, باہر سے اندر کو آ جاتا ہے, تو پھر میں نہ باہر رہتی ہے نہ اندر رہتی ہے, پھر ہر کہیں اسی محبوب کے جلوے کا پرواہ ہوتا ہے. اور پھر ایک لطف کی بات یہ ہے کہ ایک تو یہ کہا کہ ہر کام کو شروع کرنے سے پہلے اللہ کا نام لے, اللہ کا نام ایسا لے کہ ساتھ تیرا اپنا نام نہ ہو, اسی کا نام لے ساتھ میں کا اشتراک نہ ہو. اور یہاں ایک اور ادب بندگی سکھا دی. حضور نے پابندی لگا دی, فرمایا یہ بندگی کا ایک اور رخ اجاگر کر دیا. فرمایا کہ بسم اللہ معلوم ہے نا ہر کام سے پہلے پڑی جاتی, لیکن پابندی لگا دی کہ ہر نیک کام سے پہلے پڑی جائے, بد کام سے پہلے نہیں. جب کوئی گناہ کرنے لگے تو بسم اللہ سے شروع نہ کرے, غلط کاری کو بسم اللہ سے شروع نہ کرے, نیک کام اللہ کے نام سے شروع کر اور بدکاری ہو تو وہ نہ کر, لیکن خدا نہ خواستہ صادر ہونے لگے تو وہاں اللہ کا نام نہ لے. اس میں حکمت کیا مزمر ہے؟ حکمت یہ ہے کہ یہ بندگی کا ایک اور تقاضا ہے,
قرآن نے کہا قل کل من عند اللہ, میرے محبوب کہہ دے کہ سب کچھ اسی کی طرف سے ہوتا ہے, ہر کام کی توفیق وہی سے ملتی ہے, ہر فعل کی قوت و ہمت وہی سے عطا ہوتی, کل ہر سب کچھ اسی کی طرف سے, یہ تو ہے امر واقعہ. لیکن بندے تیری بندگی کا تقاضا یہ ہے کہ ما اصابک من حسنت فمن اللہ وما اصابک من سیئت فمن نفسک, بندے اگر کوئی نیکی کرے تو یہ کہہ کہ یہ اللہ کی طرف سے ہوئی, اور تجھ سے کوئی گناہ ہو جائے تو کہہ کہ یہ میری طرف سے ہوا. یہ بندگی کا ادب تقاضا ہے کہ یوں توفیق تو ہر قوم کی اللہ کی طرف سے ہوتی ہے, لیکن وہ تیرا آقا ہے تو اس کا حرام ہے. جب کوئی نیکی کرے تو یہ گمان نہ کر کہ اس نیکی میں میرا دخل تھا, نیکی ہو تو یہ کہہ کہ یہ اس کی طرف سے ہوگی, اور اگر گناہ کر بیٹھے تو یہ کبھی نہ سوچ کہ گناہ کی توفیق اس نے دی تھی, بلکہ گناہ کر تو یہ کہہ کہ میرے یہ میرے نفس کی بدبختی ہے, یہ میرے اپنی طرف سے ہے. گناہ ہو تو اپنی طرف منسوب کر, نیکی ہو تو اپنے مولا کی طرف منسوب کر. اور یہ بندوں کا تقاضا ہے کہ غلام آقا سے ایسا تعلق رکھے کہ اگر اس سے کوئی اچھائی کا کام ہو جائے, اگر دانش مندی کا کام ہو جائے, اس سے کوئی برائی کا کام ہو جائے, اور آقا اور مالک خوش ہو کر غلام سے کہے کہ میرے غلام, میرے بندے, تو نے بہت اچھا کام کیا, تو دوستو غلامی کا تقاضا یہ ہے کہ وہ یہ نہ کہے کہ ہاں میں نے بہت اچھا کام کیا, بلکہ ہاتھ جوڑ کر کہے حضور میرا کچھ نہیں, یہ بھی آپ کا صدقہ ہے, یہ آپ کی توفیق سے کیا, یہ بھی آپ کا کام ہے. آقا اگر نیکی کا کہے تو تم نے نیکی کی, تو بندہ جواب میں کہے نہیں میرے بولا یہ تو نے کرم کیا تو ہوئی, اور اگر غلطی کر بیٹھے اور غلطی میں اس کا ارادہ نہ بھی ہو تو کوئی پوچھے غلطی کیوں ہوئی, تو بندہ کہے کہ یہ میری طرف سے ہوئی. تو گویا بسم اللہ کو نیک کام پر پڑھنا اور برے کام پر نہ پڑھنا, اس کے اس میں حکمت یہ مضمر ہے کہ نیکی ہو تو مولا کی طرف منسوب کر, بدی ہو تو اپنی ذات کی طرف منسوب کر. اور حاضرین محترم, اس کے اندر یہ جو حکمت اللہ رب العزت نے میں کے بد کو ختم کرنے کی مضمر رکھی ہے, یہی حکمت الحمدللہ رب العالمین کے اندر. دیکھیے سورہ فاتحہ کا پہلا لفظ کیا ہے, الحمدللہ رب العالمین, اس کا ترجمہ ہے تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جو سارے جہانوں کا رب ہے. اب کوئی بتائیے تعریف کرنے والا ہوگا تو تعریف ہوگی, بالکل زبان ہلے گی تو حمد بھی ہوگی, اور اگر زبان نہ ہلے تو حمد کہاں سے ہو, کوئی تعریف کرنے والا نہ ہو تو تعریف کہاں سے ہو. تو یہ بھی کہا جا سکتا تھا کہ ہر تعریف کرنے والے کی تعریف اللہ کے لیے ہے, لیکن یہ تعریف کرنے والے کی بات نہیں تھی. کہا الحمد, ہر تعریف اللہ کے لیے ہے, کہ اگر یہ کہہ دیا جاتا کہ اے حامد حمد کرنے والے تیری ہر تعریف اللہ کے لیے ہے, تو شاید نادان بندے کو یہ خیال آ جاتا کہ میں تعریف کرتا ہوں تو اس کی بڑائی بیان ہوتی ہے. فرمایا بندے تو یہ غلط فہمی میں مبتلا نہ ہو, میری ذات تیری تعریف کی وہ بات نہیں, تیری زبان ہلے یا نہ ہلے پھر ہر تعریف میرے لیے ہے. یہ نہ کہ تو میری تعریف اللہ کے لیے ہے, بلکہ کہا جائے کہ ہر تعریف اللہ کے لیے ہے. گویا بندے کو بندگی کا وہ سبق دکھنا وہ سکھایا کہ جو کام بھی کرے اس کام سے اپنی ماں کے بت کو پاش پاش کر ڈالے. اور پھر آخری حکمت, بعد میں بھی اب داؤں یا شروع کرتا ہوں کا لفظ نہ لانے کی, یہ تھی کہ چونکہ عبدوں میں انحصار سارا میں پر ہے کہ میں شروع کرتا میں پڑھتا. چوتھی حکمت اس میں یہ تھی کہ دیکھ بندے تجھ کو یہ بات سکھائی جا رہی ہے کہ پہلے بھی وہی ہے آخر بھی وہی ہے,
ظاہر بھی نہیں ہے باطن بھی نہیں ہے. هو الاول والآخر والظاہر والباطن وهو بكل شيء عليم. پہلے بھی وہی تھا اور سب سے آخر بھی وہی رہے گا. ظاہر بھی وہی ہے اور باطن بھی وہی اور وہی ہر شے کو جاننے والا. لله الامر من قبل ومن بعد. ہر امر اور ہر حکم اللہ کے لیے ہے پہلے بھی اور بعد میں بھی. اور فرمایا لا الہ الا هو كل شيء خالق الا وجهه. اس کے سوا کوئی معبود نہیں, اس کے سوا کوئی موجود حقیقی نہیں, صرف وہی رہنے والا ہے اور اس کے سوا ہر شے ہلاک ہونے والی. قرآن مجید نے یہ تصور دے کر فرمایا کہ بندے جب پہلے بھی وہی ہے اور آخر بھی وہ ہے, جب ظاہر بھی وہی ہے باطن بھی وہی ہے, قبل بھی وہی ہے بعد بھی وہی ہے, اور صرف رہنے والا وہی ہے اور اس کے سوا ہر کوئی حاضر تو معدوم ہے, تو بندے جب بسم اللہ پڑھ تو اس شان سے پڑھ کہ صرف اس کے ہونے کی خبر ہو اور اس کے سوا ہر شے کے حاضر کو معدوم ہونے کا پتہ چلے. تو بسم اللہ کے کلمات کائنات اور انسان کی بے ثباتی کا درس دے رہے ہیں. پوری بسم اللہ میں دیکھیے یا اللہ ہے, یا اللہ کا نام ہے, یا اللہ کی ذات ہے, یا اللہ کی صفات ہے. نام بھی اللہ کا, ذات بھی اللہ کی, صفات بھی اللہ کی. کوئی پوری بسم اللہ یہ بتا رہی ہے کہ بندے اول سے آخر تک جو کچھ ہے یا اس کی ذات بھی چلنا گئی ہے یا اس کی صفات بھی چلنا گئی ہے. ظاہر میں بھی وہی ہے, باطن میں بھی وہی ہے. جب ہر سو ہر جگہ ہر کہیں اول و آخر اور ظاہر و باطن ہر حال میں صرف وہی ہے, اور تو بے ثبات ہے, تو حالک ہے, تو معدوم ہے, تو قادر ہے, تو پھر اللہ کا نام یوں ہے کہ یہ سب ہو جائے کہ اسلام کا عقیدہ یہ ہے کہ موجود حقیقی وہ ذات ہے اور جو کوئی ہے وہ اس کے دم سے ہے, وہ چاہے تو کوئی ہو, وہ چاہے تو وہ نہ ہو. مشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله. مشرق بھی اللہ کے لیے ہے اور مغرب بھی اللہ کے لیے ہے, اور لوگوں جدھر نظر اٹھاتے ہو تو ہر سمت وہی نظر آتا ہے. جہاں میں آ کر ادھر ادھر دیکھا تو بھی آیا نظر جدھر دیکھا. اینما تولوا فثم وجه الله کرا جی چرا در پیچتا بھی کیوں پہ دست تو زیرے لگا بھی. تلاش ہو کنی جز خود نبی نی, تلاش خود کنی جز ہو نیا بھی. اقبال کہتے ہیں کہ بندے کیوں پریشان ہے, کیوں مسترب ہے, کسے تلاش کرتا ہے؟ حقیقت یہ ہے کہ وہ تو آشکار ہے, تیری اپنی حقیقت تیری نظروں سے اوجھل ہے. اگر تو اس کو تلاش کرنے کے لیے اس کو باہر سمجھ کر اسے تلاش کرنے کے لیے نکلے گا تو ہر قدم پر خود کو پائے گا, اور اگر اسے باہر نہ سمجھے اور خود کو تلاش کرنے کے لیے نکلے تو ہر قدم پر اسی کو پائے گا. اس لیے حضرت بایزید بستانی کہتے ہیں کہ پہلے یہ حال تھا کہ جب اس کی تلاش میں نکلتے تھے تو ہر بار خود کو پاتے تھے, اب 20 سال سے یہ حالت ہے کہ خود کو تلاش کرتے ہیں تو ہر جگہ اسی کو پاتے ہیں. اور یہ شیخ بایزید حج کرنے کے لیے مکہ پہنچے, حرم کعبہ میں آئے اور کعبہ نظر آیا, اللہ کا شکر تو ادا کیا لیکن اپنی حالت پر مایوس لوٹ آئے اور کہا کہ میں صرف کعبے کے نام پر دیواریں تو دیکھنے نہ آیا تھا, کچھ اور دیکھنے کے لیے آیا تھا. لوٹ آئے سمجھا کہ مجھ میں کمی ہے, ابھی مجھ میں کمی. پھر محنت کی, پھر مشقت کی, پھر میں کو مارا. ارے اس میں کی بات کرتا ہوں جس میں کو وہ پھر ہم پالتے رہتے ہیں. ہم علم حاصل کرتے ہیں تو وہ بھی میں کو پالنے کے لیے, عمل کرتے ہیں تو میں کو پالنے کے لیے, دولت حاصل کرتے ہیں تو میں کو پالنے کے لیے, ارے نیکی کرتے ہیں تو میں کو پالنے کے لیے,
کسی کی مدد کرتے ہیں تو میں تو کرنے کے لیے اور اللہ سے کہتا ہے تو بندے یہی میں ہر آدمی کی چاہے اس بت کو توڑ دے تو پھر تجھے وہ نظر آ جائے. شیخ بایزید دوبارہ گئے تو خوش ہو گئے دیکھ کر کہ کعبہ بھی نظر آیا کعبے والا بھی نظر آیا, خوش ہو گئے. لیکن پھر خیال آیا کہ ابھی میں کی شمولیت ہے, ابھی میں کی شمولیت اس کے ساتھ اس کا خیر بھی نظر آ رہا ہے. پھر لوٹ آئے, پھر محنت کی, پھر مشقت کی, مجاہدہ اور مراقبہ کیا اور ریاضت کے بعد تیسری مرتبہ گئے تو حرم کعبہ میں کھڑے تھے, جدھر دیکھ کے کعبے والا نظر آتا, کعبے کی دیواریں بھی نظر نہ آتی, پھر سمجھے کہ اب مقام بندگی کو پا لیا. ارے بسم اللہ الرحمن الرحیم اسی ادب کو سکھانے کے لیے آئی کہ بندے میں تو اس طرح بٹا کہ جدھر دیکھ اسی کی ذات کو ذات نظر آئے, کبھی دیکھ تو اس کی ذات کے جذبے ہوں, کہیں اس کی صفات کے جذبے ہوں, ظاہر میں جھانکے تو وہ نظر آئے, باطن میں جھانکے تو وہ نظر آئے, اول دیکھے تو وہی نظر آئے, آخر دیکھے تو وہی نظر آئے. تو جب بندہ ہر سو ہر کڑی ہر وقت اسی کو دیکھتا ہے اور اسی کو پاتا ہے اور خود کو معدوم پاتا ہے, خود کو حالم پاتا ہے, خود کو بے شراب پاتا ہے, تو بسم اللہ کی حکمت پوری ہو جاتی ہے. اس لیے نہ پہلے میں کو آنے دیا نہ اللہ کے نام کے بعد میں کو آنے دیا. تو بسم اللہ کا فلسفہ یہ تھا کہ میں کو مٹایا جائے, اگر میں پہلے آ جائے تو ادب کے خلاف ہے, اگر میں بعد میں آ جائے تو بندگی کے خلاف ہے. دوستو اس پیمانے پر پھر میں نے ترجمہ قرآن کو پرکھا, جس ترجمے کو دیکھا یہی تھا اکثر لوگ پر کہ شروع کرتا ہوں یا میں شروع کرتا ہوں, یا میں کا لفظ صراحتن تھا یا ہوں کی صورت میں میں کا معنی موجود تھا, کوئی ترجمہ اول سے آخر تک میں سے خالی نظر نہ آیا. لیکن پھر اسی مرتبہ میں نے ان کا ترجمہ دیکھا شاہ احمد رضا خان کا, تو انہوں نے اول سے بھی میں کو مٹا دیا, بعد سے بھی میں کو مٹا دیا. انہوں نے ترجمہ کیا کہ اللہ کے نام سے شروع جو مہربان اور رحم والا ہے, شروع کی بات کی, فیل کی بات کی, فیل کرنے والے کی بات نہ کی, تاکہ اول بھی شروع اسی سے ہو اور آخر بھی شروع اسی سے ہو. ہمیں قرآن پاک کا فہم اور معرفت عطا کرے اور اس کے سکھائے ہوئے آداب کو اپنے تن من تن ہر شے میں اتار لینے کی توفیق عطا کرے. وما علینا الا البلاغ. الملك القدوس السلام